السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں خوش آمدید۔ آج 25 دسمبر 2018 ہے، میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں سعودی عرب کے مختلف بینکس کے ریال ریٹ۔ دوستو، روزانہ کی بنیاد پر سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں جو آلریڈی میں ویڈیو شیئر کر چکا ہوں، وہ ویڈیو لازمی دیکھیے گا جس میں غیر ملکی افراد کے لیے کافی اہم معلومات ہیں۔ ریال ریٹ کے لحاظ سے سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں بنگلہ دیش کے لحاظ سے۔ انجاز بینک دے رہے ہیں دوستو 22.05، فوری بینک دے رہا ہے 22.08، ٹیلی منی 22.06، این سی بی کوئک پہ 22.03، تحویل الراجی 22.05، ایکسپریس منی 22.05، ویسٹرن یونین 22.10، منی گرام 22.16 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں۔ پاکستان کے لحاظ سے دوستو انجاز بینک دے رہا ہے 36.65، فوری بینک 36.60، ٹیلی منی 36.20، این سی بی کوئک پہ 35.95، تحویل الراجی 36.51، ایکسپریس منی 36.51، ویسٹرن یونین 36.40 اور منی گرام 36.60 اور نیشنل بینک آف پاکستان ریاض میں اولیا اسٹریٹ پہ یہ برانچ ہے 32.75 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں۔ انڈیا کے لحاظ سے اگر ہم بات کریں تو انجاز بینک دے رہا ہے 18.35، فوری بینک 18.32، ٹیلی منی 18.32، این سی بی کوئک پے 18.21، تحویل الراجی 18.30، ایکسپریس منی 18.30، ویسٹرن یونین 18.52، منی گرام 18.30 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں۔ دوستو اگر ہم نیپال کے لحاظ سے بات کریں تو انجاز بینک دے رہا ہے 29.55، فوری بینک 29.55، ایکسپریس منی اے این بی ٹیلی منی 29.51، این سی بی کوئک پہ 28.90، تحویل الراجی 29.00، ایکسپریس منی 29.00، ویسٹرن یونین 29.44 اور منی گرام 29.47 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں۔ دوستو یہ تھے آج کے ریال ریٹ۔ سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبروں سے باخبر رہنے کے لیے میرے چینل صراط مستقیم کو سبسکرائب کر لیے گا، بیل بٹن لازمی پریس کر لیے گا تاکہ جیسے ہی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا فوری طور پر آپ